گجرات پولیس کا ناجائز اسلحہ برداروں کے خلاف ایکشن، 4 ناجائز اسلحہ بردار گرفتار، 4 عدد پسٹل، 30 بور برآمد۔ تفصیلات کچھ اس طرح ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کرائم فری پنجاب کے تحت ڈی پی او گجرات ڈاکٹر مستنصر اتاب باجوا کی زیر قیادت گجرات پولیس کی ناجائز اسلحہ برداروں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ ایس ایچ او تھانہ کنجا ایس آئی اسن زبیر نے اپنی پولیس ٹیم کے ہمراہ ناجائز اسلحہ برداروں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان میں عبدالرحمان احمد طیر شامل ہیں، جن کے قبضے سے 2 عدد پسٹل، 30 بور برآمد کر لیا گیا۔ ایس ایچ او تھانہ بلائی ایس ناصر محمود نے اپنی پولیس ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے ناجائز اسلحہ بردار کاشف خان کو گرفتار کر کے ملزمان کے قبضے سے پسٹل 30 بور برآمد کر لیا، جبکہ ایس ایچ او تھانہ ککرالی انسپیکٹر مجید عباس نے اپنی پولیس ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے ناجائز اسلحہ بردار وقاص احمد کو گرفتار کر کے پسٹل 30 بور برآمد کر لیا۔ گرفتار ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا گیا۔